أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. जाना चाहूँगा। सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट गांछे इस वक्त DHQ हॉस्पिटल में एक सेंटर और एक कम्युनिटी बेस्ड कम्युनिटी डेवलपमेंट सेंटर जो बाहर इधर सरगप मुख्य मुकाम पे हैं, तो DHQ हॉस्पिटल में जो हमारा सोशल सर्विसेज मेडिकल सेंटर है, इसमें हम थ्रू आउट द ईयर जो मोस्ट डिजर्विंग पेशेंट्स हैं उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट मेडिसिन प्रोवाइड कर रहे हैं मेनली, और उसके बाद हम सपोर्टिंग आइटम्स फॉर दिस PWDs, ये हमारा मेन फोकस, और इनके लिए डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट्स भी यहाँ से किए जा रहे हैं। और हमारे जो कम्युनिटी डेवलपमेंट सेंटर है उसमें से जो मोस्ट डिजर्विंग पर्सन ऑफ द सोसाइटी उनके लिए हम कैश अवार्ड्स देते हैं, और बेवाओं और यतीमों के लिए हम जो स्किलफुल है उनके लिए सिलाई मशीन देते हैं। इसके अलावा हम जो कम्युनिटी डेवलपमेंट सेंटर के थ्रू जो वोकेशनल सेंटर्स हैं उनके लिए भी हम सिलाई मशीन प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा CM पैकेज के तहत PWDs को वजीफे मंथली दिए जा रहे हैं। तो इन्हीं अल्फाज के साथ मैं आप सबका बहैसियत सोशल वेलफेयर ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट गांछे आप सब अहबाब का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हुए आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। अल्लाह आपका हामी व नासिर हो। बहुत बहुत शुक्रिया। एक्स गुलाम नबी साहब की अलविदाई तकरीब में खुसूसी तौर पर उन्होंने शिरकत की। पूरी खपलू गांछे के अवाम आप दोनों का मुतरफ रहूँगा। नबी साहब अपनी ज़ात में एक अंजुमन थे, वो एक अपनी ज़ात में एक फलाही शख्सियत हैं, एक वर्कर हैं। उन्होंने गांछे में आज इतने सर्विस करने के बाद इन पे आज तक अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। कोई इल्ज़ाम नहीं आया, कोई करप्शन के मतलब ये फलाही एक इदारा था। दुनिया में बहुत सारे लोगों पे इल्ज़ामात लगे, कोई अपनी सर्विस इतनी सर्विस में बचे नहीं, मगर नबी साहब अपनी ज़ात में अल्लाह का शुक्र है बाइज़्ज़त तरीके से आज वो दिन भी हमें देखना नसीब हुआ कि मेरे खालू भी हैं, ये बाइज़्ज़त तरीके से आज रिटायरमेंट हो रहे हैं, तो मैं इनको भी मुबारकबाद पेश करता हूँ। साबिक़ वज़ीर सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट गिलगित बल्तिस्तान, आप तशरीफ़ लाकर आज की इस दिन की मुनासिबत से अपने ज़रूरी ख़यालात का इज़हार फरमाएँ। जनाब ग़ुलाम हुसैन साहब। नबी साहब के बारे में मुख्तसरन ये कि जब सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट का किसी को मालूम ही नहीं था, उन्होंने इस इदारे को इस्टेब्लिश किया। ना सिर्फ गांछे में बल्कि स्कर्दू में भी उनकी आला खिदमात रहा है।
اور اس کے ساتھ ساتھ گلگت بلتستان لیول پر بھی انہوں نے گلگت میں کئی میٹنگوں میں بہت ساری چیزوں میں جب ریفریشر کورس وغیرہ ہوتے تھے ان کو بھی انہوں نے اپنے کام سے آگاہ کیا. غلام نبی صاحب، آج آپ صرف مبارکبادی کا مستحق نہیں ہیں، رب العزت کے حضور سجدہ ریز ہو کے رب العزت کا شکر ادا کرنے کا مقام ہے. اس پرفتن دور میں لوگ خواہ وہ چھوٹے عہدے پہ ہو یا ضلع لیول کے عہدے پہ ہو یا پاکستان لیول کے عہدے پہ ہو، کرپشن سے چھٹکارا حاصل نہیں ہوا. مگر میرا بھائی، ہم گانچھے ضلع کو فخر حاصل ہے کہ رب العزت نے آپ کو ان تمام چیزوں سے مبرہ رکھ کر آج یہ دن بھی دیکھنا نصیب ہوا. عبید اللہ صاحب اور سیکریٹری صاحب، میں گانچھے عوام کے طرف سے، خپلو کے عوام کے طرف سے، ہمارے فیملی کے طرف سے آپ دونوں کا انتہائی مشکور و ممنون ہوں کہ آپ نے یہ حوصلہ افزائی صرف نبی صاحب کی نہیں کی، یہ حوصلہ افزائی آپ نے گانچھے ضلع اور خپلو کی، جس کا ہم آپ کا اور آپ کے ساتھ جو تشریف لائے ہوئے تمام رفقا کا ہم از تہ دل مشکور و ممنون ہیں. میں سب سے پہلے جناب کرنل عبید اللہ صاحب، منسٹر سوشل ویلفیئر اور سیکریٹری سوشل ویلفیئر فدا حسین صاحب کو ضلع گانچھے میں تشریف فرمانے پر، خصوصی طور پر غلام نبی صاحب کی ریٹائرمنٹ کے اس موقع پر آپ لوگوں نے مصروفیات میں سے اپنی مختصراً اور بہت ہی اہم وقت نکال کر یہاں تشریف لائے، جس پر میں ضلع گانچھے کے تمام اسپیشل پرسن کی جانب سے خوش آمدید کہتے ہیں. اور اسٹیٹ سیکریٹری صاحب، آپ کا بھی شکریہ ادا کرنا نہیں بولوں گا، حوصلہ افزائی فرمائی آپ نے. مجھے اتنا خوشی ہوا جتنا خوشی صدر پاکستان نے مجھے بلایا فیملی کو، جب تمغہ امتیاز کے لیے میرا اناؤنس ہوا تو اس وقت کی وہ خوشی مجھے دوبارہ بھولنا چاہتا. سیکریٹری سوشل ویلفیئر پاپولیشن اینڈ وومن ڈیولپمنٹ جناب فدا حسین صاحب سے درخواست گزار ہیں. غلام نبی صاحب، ہم ایکس نہیں کہیں گے بلکہ یہ ہمارے ساتھ ہیں اور یہ ہمارے ایمبیسیڈر ہوں گے. جس انداز میں، جس خلوص کے ساتھ، جس انہماک کے ساتھ ایریے کے ان لوگوں کے لیے، ویسے تو ہر ایک اپنے لیے کرتا ہے، مگر معاشرے کے وہ لوگ جو تھوڑا سا کسی نہ کسی کمی بیشی کا شکار تھے، آلدو کہ وہ تقسیم اللہ کی ہے، مگر اپنے بندوں سے ان کی خدمت کے لیے کسی نہ کسی سے امتحان لیتا ہے. تو اس امتحان میں ہم سب کی نمائندگی کے دیں، ہم سب کو سرخرو کرنے والی وہ ہستی یہ جناب ہیں جنہوں نے ان 31 مزید اپڈیٹس کے لیے GB2 نیوز HT یوٹیوب چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری ساری ویڈیوز آپ لوگوں کو پر وقت مل سکیں.